چوہ خالصہ اور گرد و نواح کے لوگوں کو صاف ستھری اور تازی سبزی کی فراہمی کے لیے چوہ خالصہ ایکسچینج کے پاس بر لبے سڑک لگایا جانے والا یہ باغ آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں، اور اس میں اس وقت موسم سرما کی تمام سبزیاں کاشت کی گئی ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مولی، گاجر، شلجم، پالک اور یہ گوبھی کی پنیری ہم آپ کو دکھاتے ہیں۔ یہ آپ دیکھ لیں گوبھی کی پنیری، یہ موسم سرما کی خاص سبزی ہے گوبھی، اور پوری دنیا میں بڑے شوق سے کھائی جاتی ہے۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہاں پر اس سبزی کو بالکل صاف ستھرا اور تازہ کنویں کا پانی دیا جاتا ہے، اور جس کی غرض سے یہ ابھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہاں پر سولر پینل بھی لگایا گیا ہے۔ یہ ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سولر پلیٹ اور یہ کنواں جس پر ایک انجن لگا کر موٹر سے پانی سک کیا جاتا ہے اور پھر اس سبزی کو فراہم کیا جاتا ہے، اسے دیکھ سکتے ہیں۔ آئیے اب ہم آپ کو مزید سبزیاں دکھاتے ہیں۔ یہ آپ دیکھیں دھنیا، سبز دھنیا بہت زیادہ تعداد میں لگا ہوا ہے، اور دھنیا کے ساتھ یہ اب آپ کو پالک نظر آ رہی ہوگی، بہت زیادہ مقدار میں پالک لگائی گئی ہے اور یہ دھنیا۔ جی محمد عرفان، جنہوں نے یہ تقریباً 10 کنال کی جگہ پر یہ باغ لگائے، کسٹمر ساتھ ہیں، یہ باغ انہوں نے کب لگایا، مین مقصد اس کا کیا تھا؟ جی مین عرفان اللہ جی، جی ہاں سبزیاں نکلیاں تھیں، صاف ستھری سبزی ہے، سونا ستھرا پانی لانے ہیں، 10 کنال نیچے شروع کیتا مزید اگے آتا سن جی۔ بڑی مہربانی، ان کا کہنا تھا کہ ہم نے تقریباً 10 کنال جو ہے قطع اراضی پر یہ صاف ستھری سبزیاں لگائی ہیں، جس کو صاف ستھرا پانی جو ہم فراہم کرتے ہیں اور اس اہل علاقہ کی خدمت کر رہے ہیں۔ پی این این نیوز کے لیے سبور ملک۔